अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक हैं? बिल्कुल। ऑफिस से छुट्टी करके घर की तरफ जा रहा हूँ, तो मैंने कहा आपसे एक वीडियो शेयर करता जाऊँ कि अंडा पॉलिटिक्स जो है वो उसका भी रवाज इमरान खान ने दिला दिया है। और आज फिर एक अंडे का वाक़या हुआ और अब अफसोसनाक बात है। आप वो बताते हैं और दूसरा ये बताते हैं कि जरदारी ने जो नून लीग के ऊपर इल्ज़ाम लगाए हैं ना, उसकी वजह भी सामने आ गई है। ठीक है, मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो ये है कि आज पेशावर हाई कोर्ट में कैप्टन रिटायर्ड सफदर जो है वो पेश हुए। तो जब वो अदालत से बाहर निकले, गेट के बाहर, तो एक आदमी ने उनके ऊपर जो है वो अंडा फेंका। जो अंडा जो है उनको लगा नहीं है, वो साथ खड़ी हुई किसी गाड़ी पे जाके लगा। तो इसी दौरान कैप्टन सफदर ने भी जो है ना वो डंडा पकड़ लिया और उसके पीछे भागे, लेकिन वो बंदा भाग गया। उन्होंने कहा जी मैं तेरी छतरौल करदा अंडे आ ले आओ, तो वो दुम दबा के वो बंदा भाग गया जी। ठीक है, लेकिन ये बड़े ही अफसोस की बात है। मैं कहता हूँ अब ये कसर रह गई है। कल को फिर ये एक दूसरे के कपड़े खड़े होके उतारेंगे। एक बंदा जा रहा है, उसको 5 बंदे उतार के कपड़े उतारेंगे, खोते पे बिठा के मुंह काला करेंगे। यही वो जो देसी लड़ाइयाँ होती थी, वही लड़ाइयाँ दोबारा आ जाएंगी। यार किस तरह की ये ज्यादतियाँ हैं, किस तरह की ये ज्यादती हैं। बहुत बुरी बात है, बहुत बुरी बात है। इसकी जितनी मजम्मत की जाए वो कम है, क्योंकि यार ये कोई तरीका नहीं है कि आप किसी के ऊपर अंडे वंडे मारने। वो जो पहले उन्होंने उस दिन शहबाज गिल को अंडा मारा है, हमने उसकी भी मजम्मत की थी। हमने कहा जी कि जो भी ये नून लीग के मारे या पीटीआई के मारे, ये गलत है। असल बात यह है कि गाली गलोच का जो कल्चर इमरान खान ने पैदा कर दिया ना, गाली गलोच का कल्चर, आप यकीन करें वो बेसिक चीज़ है। टीवी पे देखें, आपको सबसे ज़्यादा शाउट करते हुए और नारे लगाते हुए और गलत बातें करते हुए, गाली गलौज करते हुए आपको पीटीआई के बंदे नज़र आएंगे। आप बेशक देख लें, इसी शहबाज गिल के क्लिप निकाल के देख लें। फिरदौस आशिक अवान ने कल जो है वो उनको एक पीपल्स पार्टी वाले को कहा है कि शट अप, तो आगे से उसने भी शाउट किया। यार ये किस किस्म का कल्चर लाना चाह रहे हैं, ये किस किस्म का कल्चर लाना चाह रहे हैं। बहुत बुरी बात है, हम इसकी शदीद मजम्मत करते हैं। चाहे अंडा नून वाले मारे फिर भी मजम्मत करते हैं, चाहे अंडा पीटीआई वाले मारे फिर भी मजम्मत करते हैं। और इसकी कोई सज़ा होनी चाहिए। कानून में किसी की तौहीन करना, गाली गलौज देना, आवाज़ें कसना, इन्होंने लंदन में भी नवाज शरीफ के ऊपर आवाज़ें कसे थे, याद है ना आपको। इन्होंने लंदन में भी पीटीआई वालों ने शर्जील मेमन के ऊपर भी आवाज़ें कसे थे। तो ये कल्चर आ गया है कि जनाब किसी की इज्जत उछालो, चाहे उसका कोई फ़ायदा है या नहीं, इज्जत उछालो जी बस। तो ये बहुत बुरी बात है, हम इसकी शदीद मजम्मत करते हैं। कैप्टन सफदर के ऊपर जिसने वो किया है वो भी पर्चा करवाएं। इन्होंने पीटीआई वालों ने पर्चा करवाया है ना, तो वो 3 बंदे अंदर हैं, अभी तक अंदर हैं। तो ये भी जनाब पर्चा करवाए लिया कि ये पर्चा नहीं करवाते। सबसे पहले तो इन्होंने गुंडागर्दी की है, जो पार्लियामेंट के सामने मरियम औरंगजेब, शाहिद खाकान अब्बासी और आसन इकबाल को जूता मारे है ना, वहाँ से आगाज़ हुए। माशाल्लाह आगाज़ करने वाले भी यही लोग हैं, आगाज़ करने वाले भी यही लोग। तो इन्होंने उधर से आगाज़ किया और पहला जूता जो मारा गया वो आसन इकबाल को मारा गया, पीटीआई के कारकुनों ने मारा। लेकिन आसन इकबाल ने, शाहिद खाकान अब्बासी ने पर्चा नहीं करवाया, जिसका मुझे ज़ाती तौर पे है कि इन्होंने क्यों नहीं पर्चा करवाया। ठीक है, पर्चे होने चाहिए। अब आए जी दूसरा जो हमारा टॉपिक है। हाँ, अब पता लगा ना वो ये जो आसिफ जरदारी है ना, साबित हो गया कि इसने लालच के तौर पे सेनेट का जो सीट हासिल की हैं, 2 सीटें ज़्यादा हासिल की हैं नून लीग से, यूसुफ रज़ा गिलानी की, और एक दूसरी सीट वो उन्होंने हासिल कर ली है। तो इसमें जो है वो सीट तो वो जीत गए, क्योंकि नून लीग ने वोट दिए, तो यूसुफ रज़ा गिलानी जीत गए। अकेले तो वो नहीं ना जीत सकते थे। तो उसी में तय हुआ था, उसी मीटिंग में तय हुआ था
کہ جو حزب اختلاف کی سیٹ ہوگی سینٹ میں حزب اختلاف کی وہ نون لیگ کی ہوگی، ایک یہ طے ہوا تھا، اور دوسرا یہ طے ہوا تھا کہ جو کراچی میں 249 فیصل واڈا نے جو سیٹ خالی کی ہے وہ نون لیگ کی ہوگی، یہ طے ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ اب ادھر سے یوسف رضا گیلانی صاحب تو نہیں جیتے، ابھی تک نہیں جیتے، تو زرداری نے یہ مطالبہ کر دیا ہے کہ جناب یہ حزب اختلاف کی سینٹ میں سیٹ مجھے دی جائے، اور اس کے لیے انہوں نے شیری رحمان کا نام بھی لے دیا۔ بےایمانی نمبر 1۔ دوسری بےایمانی، انہوں نے کہا تھا کہ جی آپ ہمیں یوسف رضا گیلانی کی سیٹ وغیرہ دے رہے ہیں تو ادھر نون لیگ کا حق بنتا ہے، MNA نون لیگ کے زیادہ ہیں، لیکن میں آپ کو کراچی میں جو فیصل واڈا کی سیٹ خالی ہوئی ہے اس کے اوپر نون لیگ آئے گی اور میں اپنا امیدوار کھڑا نہیں کروں گا، اور آج اس سے بھی وہ مکر گئے۔ یہ دوستو یہ، اور 29 مارچ کو وہاں پہ الیکشن ہے، 29 مارچ تک حزب اختلاف تک یہ زرداری ناراض رہے گا، میں آپ کو یہ بتا دوں، یہ ناراض رہے گا تاکہ ادھر سندھ میں اپنی سیٹ ایک اور MNA کی وہ کور کرے، اور ادھر شیری رحمان سے چونکہ سینٹ میں ان کی اکثریت آ چکی ہے تو انہوں نے درخواست دینی ہے تو فوراً ہی ہو جانا ہے، کیونکہ قانون کے مطابق جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے۔ لیکن اس میں تو PDM سے معاہدہ کیا تھا نا زرداری نے کہ حزب اختلاف کی سیٹ بھی تمہاری، اور یہ والی سیٹ جو ہے کراچی والی، اس میں مفتاح اسماعیل صاحب نون لیگ کی طرف سے آئے ہیں، یہ بھی تمہاری، اور مجھے یوسف رضا گیلانی صاحب کو جتانے دو۔ انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے، یوسف رضا گیلانی جیت گئے۔ تو اب اس وجہ سے یہ صاحب جو ہے نا ناراض ہوئے ہیں، زرداری صاحب یہ ایسے ناراض نہیں ہوئے، یہ ایسے بونگیاں نہیں ماری انہوں نے کہ جی نواز شریف آ جائے، یہ 15-20 دن کی ناراضگی ہے۔ پھر جب یہ الیکشن ہو جائیں گے، مفتاح اسماعیل کی سیٹ بھی وہ بچا لے گا، حزب اختلاف کی سیٹ بھی زرداری لے لے گا، سینٹ کی پہلے وہ لے چکا ہے، تو پھر وہ کہے گا کہ آئیں جی اب چلے میں ایکسکیوز کرتا ہوں تو معافی مانگو، تو یہ ہے تو وہ بہت گندی پالیٹکس ہے، یہ بہت گندی پالیٹکس ہے اگر یہ والی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اسی لیے یہ ناراض ہو رہا ہے تاکہ میں 15-20 دن ناراض رہوں گا تو یہ 2 سیٹیں میں لے لوں گا۔ شیری رحمان کو اس نے کہہ دیا ہے کہ یہ سیٹ، حالانکہ یہ سیٹ طے ہوئی تھی، اور سعد عباسی صاحب جو ہے، سعدیہ عباسی، یہ شاہد خاقان عباسی کی بہن، اس کے لیے یہ سیٹ خالی ہوئی تھی۔ او یار بےایمان ہی ہوتا ہے۔ اب میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ مفتاح اسماعیل کو سیٹ نہ دی زرداری صاحب نے، اور اس نے جناب حزب اختلاف کی سیٹ بھی اپنے پاس رکھ لی، تو آپ ہمیشہ کے لیے زرداری کو فارغ ہی کر دیں، میں تو یہ کہوں گا ہمیشہ کے لیے فارغ کر دیں، کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جو ایک سیٹ کے لیے اتنا روتا ہے نا بندہ، وہ لالچی انسان ہے، وہ اس سے کوئی امید ہی نہیں ہے آپ کو، وہ آپ کو کل بہت بڑا دھوکہ دے گا۔ یہ چیز نکلی ہے بیچ میں سے، میں آپ کو بتا دوں، یہ چیز مفتاح اسماعیل والی سیٹ فیصل واڈا والی، وہ نون لیگ کو وعدہ کیا اس نے، PDM کے اجلاس میں یہ بات طے ہوئی ہے، اور پھر حزب اختلاف کی سیٹ سینٹ میں نون لیگ کی طے ہوئی ہے، اس سے بھی مکر گیا ہے، کراچی والے سے بھی مکر گیا ہے۔ یار تو بندہ ہے کہ زرداری ہے؟ مجھے تو یاد آ رہی ہے یار وہ جو میں نے پہلے ایک لکھی تھی، وعدہ کر کے مکرے جیڑا بندہ نہیں زرداری ہے، ایک گل تانوں میں نہیں کہندا، کہندی دنیا ساری ہے۔ یہ اس کے اوپر میں نے پوری نظم لکھی تھی، اور وہ میں بڑے سر میں وہ نظم پڑھتا تھا کہ وعدہ کر کے مکرے جیڑا بندہ نہیں زرداری ہے، ایک گل تانوں میں نہیں کہندا، کہندی دنیا ساری ہے۔ دوستو یہ بہت بری بات ہے، بہت بری بات ہے، یقین کرو بہت بری بات ہے۔ چلے یہ تو یہ اس وقت جو میں گھر کی طرف جا رہا ہوں، موسم بہت اچھا ہے، دیکھ لیں آپ، موسم دکھاتے ہیں ہمارے گھر کے پاس بالکل، یہ دیکھ رہے ہیں نا، اچھا لگ رہا ہے، ہوا چل رہی ہے، بڑی تیز ہوا چل رہی ہے، اور بارش کا بھی امکان ہو رہا ہے۔ یہ دیکھیں سورج آپ کو نظر آ رہا ہے چھپا ہوا بادلوں کے پیچھے، ٹھیک ہے، ادھر بھی ایسے ہی ہے،
ادھر بھی ہے. تو یہ حالات ہیں دوستو, ٹھیک ہے. تو اب انشاءاللہ تعالی آپ سے اگلی ویڈیو ملاقات کروں گا. آپ کو سمجھ آ گئی کہ زرداری کیوں ناراض ہوا, زرداری نے کیوں غلط بیان بازی کی ان 2 سیٹوں کی وجہ سے, اور یہ جو انڈا پالیٹکس ہے وہ اس کے میں اس کے بھی خلاف کر رہا ہوں. ٹھیک ہے جی, تھینک یو, آپ کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.